السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام اللتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الطويل: والصدقة تطفئ الخطية كما يطفئ الماء النار. رواه الترمذي وصححه الألباني رحمهم الله تعالى. تیسرے روزے کا درس حدیث آپ کے سامنے پیش خدمت ہے. ہمارے درس حدیث کا عنوان ہے: گناہ کرنے کے بعد صدقہ کرنا. حضرت کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا ایک لمبی حدیث میں کہ صدقہ غلطی کو ویسے ہی بجھاتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے. ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنی سنن میں ذکر کیا ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح ترمذی میں حدیث کو صحیح کہا ہے. موضوع حاضرین، 10-15 منٹ انشاءاللہ اس حدیث کی تشریح میں ہم آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھیں گے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ماہ رمضان گناہوں سے توبہ کرنے کا بڑا بہترین موقع ہے. میں سمجھتا ہوں کہ معاشرے کا کوئی بھی ادنا بھی مسلمان ہو، وہ رمضان کے مہینے میں گناہ کرتے ہوئے پیچھے ہٹتا ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کی ہر رات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ یہ آواز لگاتا ہے، یا باغی الخیر اقبل، آواز یہ لگاتا ہے کہ اے بھلائی کے کام کرنے والے آگے بڑھ، آگے بڑھتا جا. اور فرماتا ہے فرشتہ، و باغی الشر اقصر، اے برائی کے کرنے والے اب بس کر، تو اس سے زیادہ برائی کے میدان میں آگے مت بڑھ. مدوز حاضرین، جب بندہ گناہ کرتا ہے تو گناہ کرنے کے بعد وہ توبہ کرتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کی توبہ بھی قرآن میں ذکر فرمایا. حضرت آدم سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ان نبیوں سے چھوٹے چھوٹے گناہ ہوئے. یہ پوائنٹ ذرا نوٹ کیجیے آپ، یہ نبیوں سے بڑے گناہ نہیں ہوئے، چھوٹے گناہ ہوئے. چھوٹے گناہ ہوتے ہی وہ فوراً اللہ کی طرف پلٹ جاتے تھے. اور خصوصاً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے آخری میں جو سورت اتری، اس میں کہا گیا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا. تو گناہ کرنے کے بعد بندہ توبہ کرتا ہے، لیکن قرآن و حدیث کا مطالعہ کرنے سے معلوم ہوتا ہے گناہ کرنے کے بعد اس گناہ کے کفارے کے لیے بندے کو صدقے کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 271 میں کیا کہا، ان تبدوا الصدقات فنعما ہی، آگے کہا ویکفر عنکم سیئاتکم. امام المفسرین علامہ ابن جریر طبری رحمہ اللہ کہتے ہیں کفر اللہ عنکم بصدقاتکم. یا دیکھیے، صدقے کا ذکر کیا، صدقے کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے گناہوں کی معافی کا ذکر کیا ہے. اس کا مطلب یہ معلوم ہوا، علامہ طبری رحمہ اللہ کہتے ہیں گناہ کرنے کے بعد بندہ جہاں توبہ کرتا ہے اس دھبے کو مٹانے کے لیے صدقہ و خیرات کا بھی مکمل طور اہتمام کرنا چاہیے. موضوع حاضرین، موٹے موٹے انداز میں اگر میں آپ کے سامنے کہوں، اگر میں اور آپ سفید کپڑے پہنے ہیں، اس پر اگر چائے پڑ جاتی ہے تو فوراً بولتے جا کے دھو اسے، اس لیے کہ دھبا نہیں جاتا. کبھی کبھی تیل کے دھبے، اچار وغیرہ لگ جاتا ہے تو ہم لیمو ڈال کے پتہ نہیں کیا کیا کر کے اس کپڑے کے دھبے کو دور کرتے ہیں. لیکن ذرا یہ بھی تصور کریں، اگر ہمارے دامن کو اگر یہ گناہوں کی غلاظت اگر لگ جاتی ہے، اس کو دور کرنے کی فکر بھی ہمیں ہونا چاہیے. نماز پہ غور کریں، شروع سے لے کر آخر تک بندہ کہتا ہے اے اللہ مجھے معاف کر، معاف کر، معاف کر. پوری دعا پہ غور کریں، پہلے کھڑے ہو کے پڑھتے ہیں اللہم باعد بینی و بین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب. اللہ کیا بولتا ہے، اے اللہ میرے اور میرے گناہوں کے درمیان میں ویسے دوری پیدا کر جیسے مشرق و مغرب میں ہے. اللہ کے سامنے بیٹھے تشہد میں ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا اے اللہ کے نبی، تشہد میں درود ابراہیم کے بعد کیا دعا پڑھوں؟ بندہ وہاں بیٹھ کر کہتا ہے اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت. یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ کے پاس معافی مانگنے کا بندے کا کیسا انداز ہے، اے اللہ میں گناہوں کی دلدل میں پھنسا ہوا ہوں، میں نے اپنے نفس پر بہت ظلم کیا، اے اللہ میں تیرے سامنے بیٹھا ہوں، ایک بچہ جیسے اپنی ماں سے ضد کرتا
نا ویسے بندہ اللہ کے سامنے کہتا ہے اے اللہ میرے گناہوں پر پردہ ڈالنے والا اور اس کو معاف کرنے والا تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے. اور اس کے بعد بندہ یہ کہتا ہے گناہ کی معافی کے ساتھ ساتھ میں تیری نظر سے گر گیا نا, اب میں تیری رحمت کا مکمل طور پر محتاج ہوں. مدس حاضرین, گناہ کے دھبے کو دھونے کے لیے استغفار کے ساتھ ساتھ مکمل طور پر ہمیں صدقہ و خیرات کا اہتمام کرنا چاہیے. اب دیکھیں ہم آپ کے سامنے بتاتے ہیں گناہ کے دھبے کو دھونے کے لیے توبہ استغفار کے ساتھ ساتھ ہمیں صدقہ کرنا چاہیے, اس کی حمید کا کہاں دلیل ملتی ہے. اٹھائیے تقریباً 10واں اور 11واں پارہ. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آخری جنگ تھی غزوہ تبوک, اس جنگ کا تذکرہ کیا. یہ جنگ بڑی عجیب و غریب جنگ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری جنگ. اللہ تعالیٰ نے تو اس کو ساعت العسرہ کہا. بڑی مشکلات میں اللہ کے نبی نے اور صحابہ نے مکمل طور پر دین اسلام کے لیے سفر کیا تھا. اس غزوہ تبوک میں حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ بغیر کسی سبب کے پیچھے ہو گئے تھے. میدان جنگ سے پیچھے ہونا گناہ کبیرہ ہے, وہ بھی نبی کے ساتھ میدان جنگ میں جانا, پیچھے ہو جانا, یہ تو بہت بڑی بات تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں 3 صحابہ کے ساتھ بائیکاٹ کا اعلان فرمایا. بولے کون بھی ان سے بات چیت نہیں کرنا, سلام کر تو جواب بھی نہیں دینا. وہ کون 3 صحابہ تھے؟ اس میں کعب بن مالک تھے, ہلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیعہ, اور اس میں 2 صحابہ بزرگ تھے. اللہ کے نبی نے فرمایا چلو ان کے کچھ رحم کا معاملہ کرتے ہیں, مگر کعب بن مالک رضی اللہ عنہ بڑے نوجوان تھے. اللہ کے نبی نے فرمایا کعب بن مالک سے کوئی بھی بات نہیں کرنا, حتیٰ کہ اللہ کے نبی بھی ان سے بات نہیں کرتے تھے. کعب بن مالک کہتے ہیں جب میں جا کے رسول اللہ کو سلام کرتا آپ کا چہرہ ایسا غصے سے رہتا کہ آپ مسکرا کے اپنا چہرہ انور پھیر لیتے تھے. اسی دوران اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کی توبہ کا جو ہے اعلان فرمایا. اللہ تعالیٰ نے وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا, یہ توبہ قبول ہو گئی 3 صحابہ کی. جب 3 صحابہ کی توبہ قبول ہوئی تو ایک آدمی فوراً دوڑتے دوڑتے کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کے پاس آیا, کہنے لگا اے کعب خوش ہو جاؤ, اللہ تعالیٰ نے آسمان سے تمہارے توبے کے قبول ہونے کا اعلان فرمایا ہے. کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میرا خوشی کا کیا عالم, اتنے 50 دن کے لمبے طویل بائیکاٹ کے بعد میں نے اپنے ایک انصاری صحابی سے نئے کپڑے لیے جانور پر سوار ہوا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میں نے رخ کیا. جب میں مسجد نبوی پہنچا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کی طرح بیٹھے ہوئے ہیں. جا کر میں نے پوچھا یا رسول اللہ یہ جو توبے کا اعلان ہے نا, یہ آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی طرف سے ہے. اور آپ نے اس موقع پر کعب رضی اللہ عنہ سے کہا تھا ابشر بخیر یوم منذ ولدت امک, تمہاری ماں نے جیسے تم کو بغیر گناہ کے جنا تھا آج ویسے تم گناہوں سے پاک ہو گئے. یہ سننا تھا کعب بن مالک رضی اللہ عنہ جذبات میں آ گئے, نبی کے سامنے بیٹھ کر کیا کہتے ہیں دیکھو. ان من توبتی ان اقلیا من مالی صدقہ الی رسول اللہ وإلی اللہ, کہنے لگے یا رسول اللہ میرے پاس مال بہت تھا, سواری بھی تھی, میرے لیے وسائل سفر بھی تھے, لیکن میں آپ کے ساتھ نکل نہ سکا, یہ مال مجھے آپ سے پیچھے کر دیا, تو میں پورا مال اللہ کے راہ میں صدقہ و خیرات کرنا چاہتا ہوں. گناہ کا احساس دیکھیے, گناہ ہوا, گناہ کے بعد صدقہ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ لیں یا رسول اللہ پورا مال لے لو, ذرہ بھی ضرورت نہیں مال. جب مال اللہ کے نبی کے ساتھ نکلنے میں کام نہیں آیا تو وہ مال کس کام کا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعب بن مالک رضی اللہ عنہ سے کہا اے کعب امسک علیک بعض مالک فہو خیر لک, کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے کعب جذبات میں مت آؤ, غلطی ہوئی, غلطی کے بعد تمہارے اندر اعتراف کا جذبہ ہوا, ندامت کے آنسو تم نے بہائے, اب یہ تم صدقہ و خیرات کرنا چاہتے ہو, تھوڑا مال اپنے پاس رکھ لو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اس وقت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہا ٹھیک ہے یا رسول اللہ, خیبر میں جو مال ہے وہ میں اپنے لیے رکھ لیتا ہوں. اس روایت سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ کعب بن مالک رضی اللہ عنہ پر گناہ کا جو دھبا تھا توبہ استغفار کے بعد, حالانکہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو چکا تھا, تب بھی گناہ
گناہ کے بعد صدقہ و خیرات کر کے اپنے دامن کو گناہوں سے مکمل طور پر جو ہے پاک کرنا چاہتے تھے. اس حدیث کی تشریح میں حافظ نبوی رحمہ اللہ کہتے ہیں جب بندے پر اللہ کی نعمتیں زیادہ ہوتی ہیں گناہ بھی ساتھ میں ہوتا ہے تو گناہ کے دھبے کو دور کرنے کے لیے بندے کو صدقہ و خیرات کا اہتمام کرنا چاہیے. بعض علماء نے کہا جب بھی گناہ ہوتا گناہ کے بعد صدقہ و خیرات کا اہتمام کرو. ہمارے پاس ایسے ہوتا ہے ہمارے سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے, گناہ ہونے کے بعد اس گناہ کے اثرات ہم اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں, دیکھو یہ گناہ ہو رہا ہے, گناہ کا اثر ہو رہا ہے, فوراً ہم توبہ کر لیتے ہیں لیکن صدقہ و خیرات کا اہتمام نہیں کرتے. لہٰذا صدقہ و خیرات کا مکمل طور پر اہتمام کرنا چاہیے. ایک مثال دے کے اپنے درس کو آگے بڑھاتے ہیں. تقریباً دوسری تراویح میں آیت پڑھی گئی کہ حالت حیض میں بیوی کے قریب نہیں جانا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے بیان کہا ولا تقربوهن حتى يطهرن, حالت حیض میں شوہر بیوی سے جماع نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے اگر کوئی کر لیتا ہے تو کیا ہے, طبی اعتبار سے نقصان ایک طرف رکھیے, یہ گناہ کبیرہ ہے جو بندہ مرتکب ہوتا ہے, لیکن حالت حیض میں اگر کوئی شوہر اپنی بیوی سے جمع کر لیتا ہے اپنی ضرورت پوری کر لیتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے ایک دینار یا آدھا دینار اللہ کے راستے میں دینا. یہاں بھی گناہ کے بعد صدقہ و خیرات کا ذکر دیکھیے. علامہ بن باز رحمہ اللہ سے پوچھا گیا اگر کوئی شوہر اپنی بیوی سے حالت حیض میں جمع کر لیتا ہے تو کیا کرنا چاہیے, کہنے لگے توبہ کرو, اللہ کی طرف رجوع ہو, شرمندہ بھی ہونا چاہیے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے پوچھا گیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرد کے بارے میں کیا فرمایا جو حالت حیض میں اپنی بیوی سے جمع کر لیتا ہے, تو کہا کہ اسے ایک دینار یا آدھا دینار صدقہ و خیرات کرنا چاہیے. یہ حدیث مسند احمد میں ہے, ابن خزیمہ اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. ایسی وقت میں عورت کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کو روکے, دیکھو اللہ تعالیٰ نے حالت حیض میں تم کو میرے آنے سے قریب منع فرمایا ہے, لہٰذا اللہ اور اس کے رسول کا حوالہ دے کر عورت بھی اپنے شوہر کو روک سکتی ہے. اسی طریقے سے گناہ زرزد ہو جانے کے بعد صدقہ کرنے کا فائدہ کیا ہوتا جانتے ہیں؟ صدقہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے. جب بندہ گناہ کرتا ہے نا اللہ کا غصہ بہت آتا ہے, اور ایسے کتنے گناہ ہیں جب ہم گناہ کرتے ہیں تو اللہ کا غصہ آتا ہے, جیسے شرک کرنا ہے فلاں فلاں ہے. بندہ جیسے ہی صدقہ و خیرات کرتا ہے تو ماشاء اللہ وہ آگ جو ہے بجھ جاتی ہے. ایک دن حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, وہ کہتے ہیں میں نبی کے ساتھ جا رہا تھا, میں نے اللہ کے نبی سے پوچھا یا رسول اللہ آپ ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت میں لے جائے جہنم سے دور کر دے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا روزہ ڈھال ہے, یا دیکھیے روزہ ڈھال ہے, یہ صدقہ اللہ کے غصے کو ویسے ہی بجھاتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھاتا ہے. لہذا معلوم ہوا کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے تو گناہ کرنے کے بعد اسے مکمل طور پر صدقہ کرنا چاہیے. اور ایک حدیث بھی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن مردوں کے سامنے تقریر کر دیے, تقریر کرنے کے بعد جا کے عورتوں کے پاس بھی تقریر کیے. یہاں بھی دیکھیے گناہ کے بعد صدقے کا ذکر ہے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ اور جابر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں عید کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا اے عورتوں میں نے تم کو جہنم میں زیادہ دیکھا ہے تمہارے گناہوں کی وجہ سے. یہ گناہ کا ذکر کرنے کے بعد آپ نے فرمایا کہ تمہارے پاس جتنے زیورات ہیں اس میں سے اللہ کے سامنے صدقہ و خیرات کرو. عورت کیا کرتی ہے, لعن طعن بھی کرتی ہے اور اپنے شوہروں کی ناشکری بھی کرتی ہے. اللہ کے نبی نے ان دونوں گناہوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا صدقہ و خیرات کرو. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج گرہن کی نماز میں بھی صدقہ و خیرات کرنے کا حکم دیا. آپ شاید سورج گرہن نماز پڑھے ہوں گے زندگی میں, آپ اس میں بھی صدقہ و خیرات کا ذکر ہے, اس لیے کہ گناہ آتا ہے, گناہ کے بعد مکمل طور پر صدقہ و خیرات کرنا چاہیے. اسی طریقے سے ہمیں جو صدقہ و خیرات کرتے جمعہ کے دن خاص طور پر کرنا چاہیے. جیسے جمعہ کا دن دنوں میں سردار ہوتا ہے نا, جمعہ کے دن بھی خاص طور پر صدقہ و خیرات کرنا چاہیے. ابن القیم رحمہ اللہ جمعہ کے 25 خصوصیتیں بتاتے ہیں, ان 25 خصوصیات میں خصوصیت یہ بتاتے ہیں جمعہ کے دن صدقہ و خیرات کرنا دوسرے دنوں میں صدقہ و خیرات کرنے سے زیادہ افضل ہے. جیسے
عام دنوں میں صدقہ و خیرات کرنے سے افضل ہے رمضان میں صدقہ و خیرات کرنا. یہ دیکھیے علامہ نے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے بارے میں ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا, جب وہ جمعہ کے دن, یہ غور سے سنیے, جب جمعہ کے دن علامہ ابن تیمیہ گھر سے نکلتے, اپنے گھر میں روٹی کے ٹکڑے پتہ نہیں کیا کیا ہوتا سب کو لے کر راستے میں سب کو دیتے ہوئے جاتے اور بولتے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مناجات کرنے جا رہا ہوں, اسی لیے میں یہ کام کر رہا ہوں. آج کے درس کی آخری بات بتا کے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. رمضان جب ختم ہوتا ہے تو ہم عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر دیتے ہیں, جسے زکات الفطر بولتے ہیں. اس کی کیا حکمت ہے؟ اس کی دو حکمتیں حدیثیں بیان کی گئیں. ایک تو یہ ہے کہ جو ہمارے معاشرے میں فقراء و مساکین ہیں, نادار ہیں, ان کو ہماری خوشی میں شریک کر لیا جائے. اس کا دوسرا فائدہ یہ ہے ماہ رمضان میں روزہ رکھنے کے جو آداب بتائے گئے اس میں غلطی ہوتی ہے, انسان آگے پیچھے ہوتا ہے, تو ماہ رمضان میں گناہ نہیں کرنا لیکن روزہ رکھ کے گناہ کر لیتے ہیں نا, اس گناہ کی تلافی کے لیے ہم صدقہ فطر دیتے ہیں. بہرحال آج کے درس کا خلاصہ یہ ہے, بندہ جب گناہ کرتا ہے تو گناہ کرنے کے بعد اسے توبہ استغفار بھی کرنا چاہیے, اور مزید اللہ تعالیٰ سے گناہ کر کے دور ہوا نا اللہ سے قریب ہونے کے لیے گناہ کے بعد ہمیں صدقہ و خیرات کا بھی مکمل طور پر اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبیوں کی طرح, رسولوں کی طرح, اسلاف کی طرح گناہ کرتے ہی فوراً اپنے رب کی طرف پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے, اور گناہ کے بعد جیسے ہم دنیاوی طور پر اپنے دامن کو پاک کرتے ہیں ویسے اپنے دامن کو گناہوں سے پاک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ماہ رمضان میں گناہ کی طرف لے جانے والے جتنے راستے ہیں تمام راستوں سے دور رکھے, اور گناہ کے بعد صدقہ و خیرات کا بھی اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.